بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الحمد والصلاة کے بعد عزیزان گرامی آیت کریمہ ہم بار بار سنے ہیں بس اس کو تھوڑا سا اینگل بدل کر کے ہم انشاءاللہ آج دیکھیں گے آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے اے ایمان والو تم پر نیا ایسا نہیں ہے کہ تم پر پہلی بار روزہ فرض کیا جا رہا ہے تم سے پہلے جتنی بھی قومیں آئی ہیں جتنے بھی لوگ آئے ہیں سب کے اوپر روزہ فرض تھا ہر امت میں روزہ فرض تھا البتہ نوعیت ہمارے سامنے نہیں ہے کہ کس طریقے سے کتنے دن کتنے ٹائم کے لیے وہ روزہ رکھتے تھے لیکن روزہ ہر زمانے میں رہا ہے لعلکم تتقون ایک تمام چیزوں کے اندر تمام امتوں میں ایک چیز کامن تھی اور وہ یہ کہ آپ کا دل آپ کا اندرونی حالت ٹھیک ہو جائے لعلکم تتقون ایک انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا تقوی بیٹھ جائے تقوی کے بارے میں بار بار سنے ہوں گے اگر اس کو شارٹ میں کہا جائے تو اللہ تعالیٰ کی بات ماننا یہی اصل میں تقوی ہے جو کام اللہ رب العالمین نے کرنے کے لیے کہا ہے ایک انسان وہ کام کرے اور جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے ایک انسان اس سے رک جائے یہ ہے اصل میں تقوی روزے کا اصل مقصد یہی ہے ایک انسان نے آج 13 دن 14 دن ہونے جا رہے ہیں کیا کبھی فرصت ملی کہ ایک انسان اپنے آپ کو دیکھے کہ یہ چیز میرے اندر آئی یا نہیں جس مقصد سے اس روزے کو فرض کیا گیا اور ہم کر بھی رہے ہیں اس حکم پر عمل ہمارا ہو بھی رہا ہے لیکن کیا کبھی ہم نے اپنے آپ کو چیک کیا کہ ہم میں یہ چیز آئی یا نہیں آئی آئیے احادیث کے ذریعے سے سمجھیں کہ ان کے کون کون سی نشانیاں ہیں کہ اگر ایک انسان کی زندگی میں نظر آئیں تو کہا جا سکتا ہے کہ ہاں روزے کا اثر ہماری زندگی میں ہوا ایک تو آیت کریمہ کے اندر کہ آپ کا اندرونی حالت ٹھیک ہو جائے آپ کی کہ آپ اللہ کی بات ماننے والے بن جائیں جو بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے بظاہر اگر دیکھا جائے تو لوگوں کی نماز سے دوری یہ ایک نشانی ہے کہ آپ میں روزے سے کوئی بدلاؤ نہیں آیا روزے سے کوئی بدلاؤ نہیں آیا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نماز پڑھنا ہے ہر ٹائم اپنے اپنے ٹائم پر پڑھنا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا حکم ہے جو کبھی بھی کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے الا کہ ایک انسان مجنون ہو پاگل ہو جائے یا بے ہوش ہو جائے جو اس کی الگ الگ کنڈیشن ہے لیکن اگر ایک انسان ہوش میں ہو بیماری سے ٹھیک ہو تو ایسے شخص کے اوپر نماز کبھی بھی معاف نہیں ہے یہی نماز ہم میں اکثریت دیکھی جاتی ہے کہ نماز میں ہم پیچھے ہوتے ہیں تو کون سا بدلاؤ اس روزے سے آیا یہ ایک مثال ہے آئیے دوسری حدیثوں کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دیکھتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لم یدع قول الزور من لم یدع قول الزور والعمل به والجهل فليس للہ حاجت ان یدع طعامه وشرابه صحیح بخاری کی روایت قبل اس کے کہ حدیث پر ہم داخل ہوں ایک سوال ہے کہ روزہ اصل کہتے کس کو ہیں روزہ کہتے کس کو ہیں عمومی طور پر ہم یہی سمجھتے ہیں صبح سے لے کر کے شام تک کھانے پینے سے رک جانا یہی روزہ ہے صحیح روزہ اس سے اوپر بھی ایک اور چیز کا نام ہے روزہ پورے دن کے اندر گویا آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں کہ اے اللہ اب تو جیسا چاہ رہا ہے ہم ویسی زندگی گزاریں گے اور یہ حدیث کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ اسی بات کی اشارہ کر رہی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لم یدع قول الزور جو انسان جھوٹ بولنا نہ چھوڑے من لم یدع قول الزور جو انسان جھوٹ بولنا نہ چھوڑے والعمل به اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے والجہل بہودہ پن یا جہالت بھری اپنے قول اپنے کردار کو ثابت نہ کرے بلکہ جہالت نہ چھوڑے فلیس للہ حاجت
اللہ کو ضرورت نہیں ہے ان یدع طعامہ و شرابہ کہ وہ انسان کھانا اور پینا چھوڑ کر کے رکھے. جو انسان یہ تین چیز نہ چھوڑے اللہ کو ضرورت نہیں ہے ایسے روزے دار کی. ہم اللہ پر کیا روزہ رکھ کر احسان کر رہے ہیں؟ اس کا بدلہ ہمیں خود ملے گا. اللہ تعالیٰ اتنا کریم ہے کہ وہ اگر چاہے کہ بغیر فائدے کے بھی آپ کو حکم دے تو ہم اس پر انگلی اٹھانے والے کوئی نہیں ہوتے. پوری دنیا بھی اس کے فیصلے پر سوال نہیں اٹھا سکتی ہے. اگر وہ یہ کہے کہ تمہارا کام ہونے کے باوجود ثواب نہ دیا جائے تو بھی ایک انسان اس کو نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں. لیکن اس کا فضل اس کا احسان ہے کہ وہ ہمیں ابھار رہا ہے کہ ایسے ایسے کرو یہ نیکی ملے گی, یہ چیز ملے گی, یہ جنت, یہ نعمت, اس طرح کی ساری چیزیں وہ دینے کا وعدہ کر رہا ہے. اگر نہ بھی دے تو بھی ایک انسان سوال نہیں اٹھا سکتا. اب اس حدیث کے تناظر میں ایک انسان اپنے آپ کو دیکھے, کیا روزے کا اثر اس کی زندگی میں ہو رہا ہے؟ روزہ رکھتے ہوئے بھی ایک انسان دوسرے کی غیبت کرتا ہے, چگلی کرتا ہے, دوسرے کی برائیاں کرتا ہے, دوسروں کے تعلق سے افواہ پھیلاتا ہے, جھوٹے الزامات لگاتا ہے. معاشرے کے اندر کون سی برائی ہے جو ایک انسان نہیں کرتا ہے, وہ بھی روزے دار کی حالت میں, روزے دار ہو کر کے بھی ساری برائیاں کرتا ہے. کس مقصد سے ہمارا یہ روزہ ہوا؟ کیا روزے کا اثر ہماری زندگی میں آیا؟ نہیں آیا. احادیث کے اندر کہا جاتا ہے فَإِن سَابَّهُ أَحَدٌ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ کہ اگر کوئی آپ سے لڑائی جھگڑے کرے تو آپ اس کا جواب نہ دیں. حالانکہ جواب دے سکتے ہیں, یہ اجازت ہے, لیکن پھر بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے روزے کی حفاظت کریے اور کہیں کہ میں نہیں لڑ سکتا ہوں, میں روزے سے ہوں, میں روزے سے ہوں, میں نہیں تمہارے ساتھ بحث کر سکتا. بے فائدہ قسم بے فضول چیزوں کے اندر ہم اپنی جو صبح سے لے کر کے شام تک کا وقت ہے یوں ہی ضائع کر دیتے ہیں. اللہ کے بندے کبھی غور کریے کہ ہم جو کھانا پینا چھوڑ رہے ہیں کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے نا. تو اسی اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا کہ اس روزے کی حفاظت کرو. سنن دارمی کے اندر امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کی جو اسی باب کے اندر ہے اور عنوان قائم کیا روزے کی حفاظت کرنا, روزے کی حفاظت کرنا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی سے مروی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد کہ کم من صائم کہ کتنے ہی ایسے روزے دار ہیں لیس لہ من صیامہ الا الظمأ جن کو کتنے ہی ایسے روزے دار ہیں جن کو روزے سے صرف پیاس ملتی ہے, روزے سے صرف پیاس ملتی ہے. مسند احمد کی روایت لیس لہ من صیامہ الا الجوع صرف بھوک ملتی ہے انہیں, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ملتا. کون لوگ ہیں؟ یہی لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین کی بات چھوڑ کر منمانی زندگی گزارتے ہیں. جن چیزوں سے روزے کی حفاظت کرنی چاہیے ہم وہ چیز نہیں کرتے ہیں. تو جو انسان روزے کی حفاظت نہیں کرے گا اس کی ثواب کا مستحق بھی نہیں ہوگا. وہ روزہ آپ سے بری ذمہ ہو جائیں گے کہ ہاں آپ نے روزہ رکھا, اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہے گا کہ روزہ نہیں رکھا, لیکن جو مقصد ہے جو فائدہ ہے اس روزے کا وہ آپ نے ملنے والا نہیں ہے, چونکہ آپ نے اس کو اس طریقے سے نہیں رکھا جیسے روزہ رکھنا چاہیے. اس کے لیے ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اپنے روزوں کی حفاظت کریں, اپنی زبان کی بھی حفاظت کریں. روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے, ہر وہ کام جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے آپ روزے کی حالت میں قطعا نہیں کریں گے. نہیں تو روزہ رکھتے ہوئے بھی آپ کو صرف بھوک اور پیاس مل سکتی ہے, ثواب کے مستحق نہیں ہو سکتے ہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا تھا وَأَنَا أَجْزِي بِهِ روزہ کا بدلہ میں دوں گا. کتنا دوں گا؟ جتنی نیت آپ کی سچی ہوگی, آپ کا اخلاص ہوگا, جتنی اللہ کے لیے رکھیں گے اللہ تعالیٰ اسی حساب سے آپ کو اجر دے گا. کیا کوئی ایک ایسا روزہ ہے جو ایک انسان کہہ سکے ہاں اللہ یہ ایک روزہ ہے,
अब तक के जितने 25-30 साल से रोज़े रखे रहे, एक रोज़ा क्या एक इंसान कह सकता है कि हाँ रोज़े के हालत में मैंने बुराइयों से दूर रहा, ज़बान को गंदगियों से बचा करके रखा, अपनी आँखों को गलत चीज़ देखने से बचाया, कान को गलत सुनने से बचाया, हाथ को गलत चीज़ें छूने से बचाया, पैर को गलत चीज़ों की तरफ बढ़ने से बचाया, दिल को गलत चीज़ सोचने से हमने रोका, क्या कोई एक इंसान एक दिन का रोज़ा कर सकता है? अब सोचिए कि रोज़ा जिस मकसद से आया वो मकसद आज तक हमारी ज़िंदगी में हासिल हुआ ही नहीं। जब ये चीज़ नहीं हुई तो फिर सवाब के मुस्तहिक कैसे बनेंगे? और ये सारी चीज़ें हम सवाब ही के लिए तो कर रहे हैं, उसकी हिफाजत ज़रूरी है, उसकी हिफाजत ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वला तकूनु कल्लती नकदत गज़लहा मिन बाद कुव्वतिन अनकाथा। हार बनाते हुए किसी को देखे हैं, मोतियों को एक के बाद जोड़ते जोड़ते पूरी हार तैयार होती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि इस औरत की तरह से नहीं होना जिसने बड़ी मेहनत के साथ ये हार तैयार की और अचानक एक झटके में उसको तोड़ दिया। क्या उस हार की कीमत उस औरत को मिल सकती है? क्योंकि वो हार जब तक वो बेचती नहीं तब तक उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा, और उसने बेचने से पहले ही उसके मोतियों को बिखेर दिया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इस तरह से अपने आमाल को बर्बाद मत करो। नेकियां उसी वक्त मिलेंगी जब आप उसकी हिफाजत करेंगे और सही ढंग से आप उसको अदा करेंगे। इसके लिए अभी भी हमारे पास वक्त है, हम अपनी नियतों को फिर से सही करें, बार बार उनका मराजा करें, उनको रीचेक करें, और उसके बाद अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ाएं, अल्लाह अब तक सुस्ती हुई अब इंशाअल्लाह आइंदा नहीं करें, ये अज़्म लेकर के यहाँ से जाएं और उसके बाद अभी से इस पर अमल शुरू कर दें। अल्लाह के लिए आप किसी को दिखा नहीं सकते हैं आपके दिल में कितनी सच्चाई है, आप ही जानते हैं और आपका रब जानता है। इसके लिए किसी और के सामने शो ऑफ करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप अल्लाह के लिए काम करें, अल्लाह ताला देख रहा है और वो इसका हिसाब दे लेगा भी और उसका बदला भी देगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ करें वो हम तमाम लोगों को अपने रोज़ों की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। इलाह आलमीन हम में से बहुत सारे लोगों की कमियां हैं, अब तक हुई हैं सुस्ती और काहिली के तौर पर, इलाह आलमीन हमारी तरफ़ से इन गलतियों को माफ़ फरमा, लग्जिशों को माफ़ फरमा, और आइंदा हमें इन सुस्तियों से बाज रहने और सही तरीके से सही नेक मकसद के साथ हम रोज़ों को अंजाम दे सकें। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए, हर किस्म के अमाल के अंदर इखलास और लिल्लाहियत पैदा फरमाए। जो भी हमारी कमियाँ हैं अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, जो भी परेशानी में हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां जल्द अज़ जल्द दूर फरमाए, जो बीमार हैं अल्लाह ताला सेहत आजला कामिला अता फरमाए, जो बेरोज़गार हैं हलाल रोज़ी की तौफीक अता फरमाए, जो मकरूज़ हैं कर्ज़ की अदायगी का रास्ता हमवार फरमाए, जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला जल्द अज़ जल्द साहिब नेक औलाद की नेमत से नवाज दें। इलाहा आलमीन जो अफाफ और अपनी इज़्ज़त की हिफाजत चाहते हैं अल्लाह ताला उन्हें उसके लिए बेहतरीन जोड़े हमवार फरमाए और उनके दीन की हिफाजत फरमाए। इलाहा हमारे जो बच्चे हैं इन बच्चों के दीन उनके ईमान उनके अकीदे की हिफाजत फरमाए, जब तक हमें ज़िंदा रखे ईमान और इस्लाम के साथ ज़िंदा रखे, और जब हमारा खात्मा हो खात्मा बिल खैर फरमाए। आमीन। अकुलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व अस्तग़फिरूहु मिन कुल्ली ज़म्ब इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।